اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جس طرح سے آپ سب لوگوں کو پتہ ہے کہ پی ایس 117 کے الیکشن ہوا چاہتے ہیں انشاءاللہ 2 جون کو، اور ہمارے علاقے کے جناب علی رضا لال جی پی سی این نامنیٹ ہوئے ہیں فار الیکشن۔ اس میں مجھے بڑی خوشی یہ ہوتی ہے کہ سارے تشیعوں نے مل کر ایک کینڈیڈیٹ کو نامنیٹ کیا ہے، باقی کے سارے جو ہیں انہوں نے دستبردار کیا اپنے آپ کو علی رضا لال جی پی سی این کے حق میں۔ میری یہ اس قوم کو ریکویسٹ ہے کہ وہ بھرپور حصہ لیں اس میں۔ صرف جو ہے نامنیٹ ہونے سے کوئی جیتتا نہیں ہے، الیکشن میں حصہ لینا ہوتا ہے، ووٹ ڈالنا ہوتا ہے، اسی سے الیکشن میں ہماری کامیابی ہوگی۔ میری یہ گزارش ہے آپ سب لوگوں سے کہ آپ لوگ جو ہے نکلیں الیکشن کے روز، جو ہے مرد خواتین جتنے بھی ہمارے ووٹرز ہیں وہ سب نکل کر علی رضا لال جی صاحب کو کامیاب کریں۔ میری یہ دعا ہے کہ یہ پھر ہماری خدمت کریں گے اور اس قوم کی نمائندگی کریں گے پروینشل اسمبلی میں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔